बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अलज़ाहिर टीवी की तरफ से खुश आमदीद। आइए सुनते हैं आज शाम की ताज़ा तरीन ख़बरें। अबू धाबी से 1,80,000 तारकीन वतन अपने ममालिक वापस चले गए। अबू धाबी हुक्काम ने एतवार के रोज़ बताया कि अबू धाबी हुकूमत ने पिछले 3 माह में 1,80,000 से ज़ायद कारकुनों को अपने ममालिक वापस भेज दिया। इन मुसाफिरों में ज़्यादा तादाद इन मज़दूरों की है जो वबाई बीमारी की वजह से नौकरियों से महरूम हो गए थे। रवानगी से कबल इन मुसाफिरों का कोविड-19 के पेश नज़र मुफ्त टेस्ट किया गया। हुक्काम ने यह भी यकीनी बनाया कि वतन वापसी जाने वाले मज़दूरों को इनकी तनख्वाहें और इख्तितामी फ़वाइद वापसी से कबल गए हैं। सेहत के हुक्काम ने गुज़िश्ता हफ़्ते इंकशाफ किया था कि मोसफ़ा में 5,70,000 कोविड-19 टेस्ट किए गए थे। हुक्काम ने यह भी बताया कि कोविड-19 की सूरत हाल के दौरान कारकुनों की फलाह व बहबूद इनकी तरजीहात में शामिल है। शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम का फलों और सब्ज़ी मंडी का दौरा। फलों और सब्ज़ियों की मंडी का दौरा करने वाली एक वीडियो मंजर आम पर आई है, जिसमें शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम, नायब सदर मुत्तहिदा अरब अमारात के वज़ीर आज़म और दुबई के हुक्मरान दिखाए गए हैं। वीडियो में दिखाया गया है कि शेख मोहम्मद रास अल खौर में दी फ्रेश मार्केट में तशरीफ़ लाए हैं। कारकुनान और सार्फिन अपने दरमियान दुबई के हुक्मरान को देख कर हैरत ज़दा नज़र आते हैं। ये वीडियो शेख मोहम्मद की ज़ेर सदारत मुत्तहिदा अरब अमारात की काबीना के इजलास के बाद सामने आई, जब पायदार ज़राअत के लिए कौमी निज़ाम की मंजूरी दी गई। इस निज़ाम के तहत मतलूबा ज़रई फ़सलों से खुद कफ़ालत में सालाना 5% इजाफ़ा और किसानों की औसत आमदनी 10% कर दी जाएगी। माशरती तौर पर इस निज़ाम का मकसद इस शोबे में अफरादी क़ुव्वत को 5% बढ़ाना है। माहौलियाती तौर पर इसका मकसद एक पैदावार यूनिट की आब पाशी के लिए इस्तेमाल होने वाले पानी में 15% सालाना कमी लाना है। मुत्तहिदा अरब अमारात में अब ड्राइविंग लाइसेंस NOC के बग़ैर हासिल कर सकते हैं। अब वर्कर अपने अरबाब से किसी भी तरह के एतराज़नामा NOC हासिल किए बग़ैर ड्राइविंग का सबक लेना शुरू कर सकते हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात में ये कानून गुज़िश्ता हफ़्ते नाफिज किया गया, जिससे कम आमदनी वाले वर्कर्स के लिए मुलाज़मत के इम्कानात बढ़ जाएंगे और इनके लिए अपनी आमदनी में इजाफ़ा करना आसान हो जाएगा। इससे कबल सिर्फ 66 मुंतखब पेशावर गुरोहों को अपने मालिकों से NOC हासिल किए बग़ैर ड्राइविंग असबाक के लिए फ़ाइल खोलने की इजाज़त थी। कम आमदनी वाले ग्रुप वर्कर्स जैसे कि वेटर, घरेलू खादिम, दुकानदार और ब्लू कॉलर कारकुनान वगैरह अपने अरबाब से इजाज़त हासिल किए बग़ैर ड्राइविंग का सबक लेना शुरू करने की इजाज़त नहीं थी। अब नए असूल ने सब के लिए यकसा मौक़ा यकीनी बना दिए हैं। मुत्तहिदा अरब अमाराती वफाकी हुकूमत फ़ैसले के बाद दुबई रोड्स एंड ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी RTA ने दुबई में ड्राइविंग स्कूलों को एक नया सर्कुलर जारी किया है, जिसमें इन्हें नए ज़ाब्ते से आगाह किया गया है। जॉर्डन के फ़नकार ने बनाया रेत से 40 मीटर लंबा मुजस्मा। जॉर्डन के फ़नकार उमर मगरबी ने रेत से 40 मीटर लंबा मुजस्मा बनाकर शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान को खराज तहसीन पेश किया। रेत से समंदर के साहिल पर 40 मीटर लंबा और 5 फीट ऊंचा मुजस्मा बनाने का मकसद शेख मोहम्मद बिन ज़ायद का शुक्रिया अदा करना था। मुत्तहिदा अरब अमारात के रिहायशी उमर मगरबी ने रास अल खैमा में रेत से मुजस्मा बनाकर शहज़ादा अबू धाबी और UAE फ़ौज के डिप्टी सुप्रीम कमांडर शेख मोहम्मद बिन ज़ायद का शुक्रिया अदा किया। जिस तरह शेख मोहम्मद बिन ज़ायद ने वबाई सूरत हाल में इमारत की भाग दौड़ संभाली, उमर मगरबी का कहना था कि 3D अल्फाज में मुश्तमिल शुक्रिया के अल्फाज 40 मीटर लंबे और 5 मीटर ऊंचे हैं। उमर ने मज़ीद कहा कि ये अल्फाज लिखने में मुझे 6 घंटे लगे और अपने 6 बच्चों ने मेरा साथ दिया। उमर का कहना था कि इसने सुबह 6 बजे का काम शुरू किया और दोपहर 1 बजे तक काम ख़त्म हो चुका था। अबू धाबी पुलिस ने इंसदाद मंशियात मुहिम का आगाज़ कर दिया। अबू धाबी पुलिस ने नौजवानों में मंशियात के फैलते हुए रुझान को रोकने के लिए इंसदाद मंशियात मुहिम का आगाज़ कर दिया है, जिसमें अबू धाबी पुलिस ने वालिदैन को मुतनब्बा किया कि बच्चों को मंशियात से दूर रखने में इनका अहम किरदार है। कमांडर इन चीफ अबू धाबी पुलिस मेजर जनरल फारस खल्लाप अल मज़रूवी ने मुहिम का आगाज़ करते हुए कहा कि वालिदैन की अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए जब इनके बच्चे जवान होने लगे तो ख़बर रखें कि इनके दोस्त कैसे हैं। वालिदैन को चाहिए कि बच्चों के दोस्त पर नज़र रखें ताकि इनके औलाद गैर महज़ब महफ़िलों में
نہ بیٹھے۔ میجر جنرل فارس نے نوجوانوں کو خبردار کرتے ہوئے کہا کہ اچھی صحبت اختیار کریں اور معاشرے کی ترقی میں کردار ادا کریں۔ منشیات سے دور رہیں کیونکہ یہ بری عادتیں ہیں۔ کمانڈر ان چیف ابوظہبی پولیس نے کہا کہ والدین جب اپنے بچوں کے رویے میں تبدیلی محسوس کریں تو بلا جھجک بچوں سے بات کرنی چاہیے۔ والدین کو بچوں کے ساتھ مسلسل رابطے میں رہنا چاہیے تاکہ بچے والدین سے کچھ چھپا نہ سکیں۔ فوجیرہ میں تمام پارکس اور ساحل سمندر کو 29 جون سے کھولنے کا اعلان۔ فوجیرہ میں تمام پارکس اور ساحل سمندر 29 جون سے کھولنے کا اعلان کیا ہے۔ ریاست حکام نے نیشنل ایمرجنسی کرائسس اینڈ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے تعاون سے فوجیرہ کے تمام پارکس اور ساحل سمندر کو کھولنے کا اعلان کیا ہے۔ حکام کے مطابق کورونا سے بچاؤ کے تمام اقدامات کو اپناتے ہوئے پارکس اور ساحل پر گھومنے کی سہولیات سے لطف اندوز ہوا جا سکتا ہے۔ متحدہ عرب امارات میں کورونا کی وجہ سے جاری لاک ڈاؤن میں نرمی کرتے ہوئے حکام نے یہ اعلان کیا ہے کہ پارکس اور ساحل سمندر کو 29 جون پیر کے روز سے کھولا جائے گا۔ واضح ہے کہ متحدہ عرب امارات میں کورونا کیسز میں واضح کمی آئی ہے، جبکہ تمام خلیجی ممالک میں کورونا کے صحت یاب ہونے والے مریضوں کے تناسب میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ شارجہ پولیس چیف نے 280 غیر ملکی مزدوروں کو رہائش مہیا کرنے کا حکم دے دیا۔ شارجہ پولیس کے چیف میجر جنرل سیف الزیری الشمسی نے شارجہ ٹی وی پر لائیو کال کا نوٹس لیتے ہوئے 280 افراد کو رہائش فراہم کرنے کا حکم دیا۔ شارجہ ٹی وی پر ایک لائیو شو میں بتایا گیا کہ ایک زیر تعمیر عمارت میں 280 بے روزگار مزدوروں نے پناہ لی ہوئی ہے۔ شارجہ ٹی وی کے ڈیڈ لائن پروگرام میں ایک صارف نے فون کیا اور بتایا کہ کسی طرح گرمی میں 280 افراد ایک زیر تعمیر عمارت میں پناہ لیے ہوئے ہیں، جس پر شارجہ پولیس چیف نے نوٹس لیتے ہوئے شارجہ پولیس کو حکم دیا کہ ان بے روزگار افراد کے لیے رہائش کا بندوبست کیا جائے اور ہر ممکن سہولت فراہم کی جائے۔ یہ اقدام شارجہ پولیس کی کووڈ-19 کے وبائی صورتحال میں لوگوں کی حفاظت اور سیکیورٹی صورتحال کو یقینی بنانے کے لیے منصوبہ بندی کی ایک کڑی ہے۔ متحدہ عرب امارات کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے سے متعلق احتیاطی تدابیر کی خلاف ورزی پر آپ کو بھاری جرمانہ اور قید کی سزا ہو سکتی ہے۔ تفصیلات کے مطابق ایک اعلیٰ عہدیدار نے ہفتے کو متنبہ کیا کہ گزشتہ ماہ اعلان کردہ کووڈ-19 احتیاطی تدابیر کی خلاف ورزی کرنے والوں کے لیے جرمانے کی تازہ ترین فہرست متحدہ عرب امارات میں نافذ العمل ہے۔ یہ اعلان اس وقت کیا گیا جب رات کے وقت نقل و حرکت پر پابندی ختم ہونے کے بعد حکام نے احتیاطی تدابیر کی خلاف ورزیوں کی تعداد میں اضافہ دیکھا۔ فیڈرل پبلک پروسیکیوشن ایمرجنسی کرائسس اینڈ ڈیزاسٹر کمیٹی کے قائم مقام سربراہ سالم الذهبی نے کہا، خلاف ورزی کو دہرانے والے افراد کے لیے جرمانے میں 10 گنا اضافہ کیا جائے گا۔ تیسری مرتبہ مجرموں کو 6 ماہ تک قید کی سزا ہو سکتی ہے اور کم سے کم 1 لاکھ جرمانہ۔ کورونا وائرس کا پھیلاؤ روکنے سے متعلق بنائے گئے قوانین کی خلاف ورزی کی صورت میں جرمانوں کی لسٹ مندرجہ ذیل ہے۔ دبئی سیاحوں کا استقبال کرنے کے لیے تیار۔ تفصیلات کے مطابق دبئی ٹورزم کے ڈائریکٹر جنرل ہلال سعید کا کہنا ہے کہ پچھلے 3 ہفتوں کے دوران ہم نے بہت سارے ممالک میں لوگوں کو اپنے معمولات زندگی کی طرف لوٹتے ہوئے کام پر واپس جاتے ہوئے دیکھا ہے، جبکہ کچھ جگہوں پر اسکول بھی کھل رہے ہیں۔ ہم نے جرمنی، اسپین جیسے ممالک میں کچھ حد تک تبدیلی دیکھی ہے۔ فرانس اور یونان ان میں سب سے بہت سارے مقامات یا تو کھلے ہوئے ہیں یا سیاحت کی منڈی کے لیے کھل رہے ہیں۔ ہم توقع کرتے ہیں کہ پہلے ان ممالک سے سیاحوں کو آنے کی اجازت دیں جو خود تیار ہیں۔ اگرچہ ہمیں بہت سارے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن ہمیں سیاحت کے شعبے میں بہت زیادہ اعتماد ہے اور دبئی کورونا کے روک تھام کے لیے لگائی گئی سفری پابندیوں کے بعد دبئی میں ہوائی اڈے 7 جولائی سے سیاحوں کا خیر مقدم کریں گے۔ اگرچہ چند ممالک نے اپنے سیاحت کے شعبے کھول رکھے ہیں، لیکن بہت سارے ممالک میں ابھی بھی سیاحوں پر پابندی عائد ہے۔ الماری نے کہا کہ دبئی کے زائرین کے لیے PCR ٹیسٹ لازمی ہے اور یہ روانگی کے 4 دن کے اندر اندر ملک میں ہو سکتا ہے، لیکن اگر وزٹر ایسا کرنے سے قاصر ہے تو یہ دبئی ہوائی اڈے پر کرایا جا سکتا ہے۔ نیز دبئی کے زائرین کے لیے ٹریول انشورنس لازمی ہے اور اگر ان کے ٹیسٹ مثبت آئے گا تو انہیں 14 دن کی قرنطین سے گزرنا ہوگا۔ ابوظہبی سے 1,80,000 تارکین وطن اپنے ممالک واپس چلے گئے۔ ابوظہبی حکام نے اتوار کے روز بتایا کہ ابوظہبی حکومت نے پچھلے 3 ماہ میں 1,80,000 سے زائد کارکنوں کو اپنے ممالک واپس بھیج دیا۔
ان مسافروں میں زیادہ تعداد ان مزدوروں کی ہے جو وبائی بیماری کی وجہ سے نوکریوں سے محروم ہو گئے تھے۔ روانگی سے قبل ان مسافروں کا کووڈ-19 کے پیش نظر مفت ٹیسٹ کیا گیا۔ حکام نے یہ بھی یقینی بنایا کہ وطن واپسی جانے والے مزدوروں کو ان کی تنخواہیں اور اختتامی فوائد واپسی سے قبل گئے ہیں۔ صحت کے حکام نے گزشتہ ہفتے انکشاف کیا تھا کہ موصفہ میں 5,70,000 کووڈ-19 ٹیسٹ کیے گئے تھے۔ حکام نے یہ بھی بتایا کہ کووڈ-19 کی صورتحال کے دوران کارکنوں کی فلاح و بہبود ان کی ترجیحات میں شامل ہے۔